الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آج کی یہ گفتگو اور یہ سلسلہ جو یہاں پر کافی وقت سے چل رہا ہے، اس میں حاضری کا موقع نصیب ہوا، بڑی خوش بختی کی بات ہے اور خوش نصیبی کی بات ہے. اللہ تعالیٰ اس سلسلے کو قائم اور دائم فرمائے. میں نے قرآن مجید سے اس کی ابتدائی اور اس کی افتتاحی سورت سورۃ الفاتحہ آپ کے سامنے تلاوت کی. میں اس مختصر سے وقت میں یہ چاہتا ہوں کہ قرآن مجید کی اس افتتاحی صورت میں جو بنیادی باتیں بیان کی گئی ہیں مختصراً ہم اس پر گفتگو کریں اور ان چیزوں کو اپنا حفظ جا بنائیں. اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، الحمد للہ رب العالمین. سب سے پہلے قرآن مجید میں یہ اس کے آداب میں سے ہے کہ تعوذ پڑھا جائے، اللہ تعالیٰ کی پناہ حاصل کی جائے شیطان مردود سے. اور آپ دیکھیں گے کہ عمومی طور پر ہمارے یہاں یہ دستور ہے کہ کوئی چیز جب ناپسندیدہ ہو تو ہم اس وقت میں تعوذ مانگتے ہیں، اللہ کی پناہ مانگتے ہیں. کوئی بری چیز، کوئی شرری چیز، کوئی ایسا کام، کوئی ایسا عمل ہمارے سامنے آئے تو ہم کہتے ہیں لا حول ولا قوۃ الا اللہ کی پناہ. لیکن قرآن مجید جو سراسر خیر ہے، سراسر بھلائی اور سراسر رشد و ہدایت کا پیغام ہے، اس کے پہلے تعوض کا کیا معنی؟ دراصل قرآن مجید نے خود اس کی تفصیل بیان کی ہے کہ قرآن مجید کے پڑھنے سے پہلے تعوض جو ہے اس لیے ہے کہ شیطان جو انسان کا ازلی دشمن ہے اس کی سب سے بڑی کوشش یہ ہوتی ہے کہ کوئی آدمی ہدایت کے قریب نہ آئے، ہدایت کے راستے کے اوپر نہ آئے. اور وہ ہدایت یا دین یا پوری شریعت یا اس کا کوئی کل یا اس کا کوئی جز یا اس کے فرائض یا اس کے واجبات، معاملات، اخلاقیات، ہر چیز جس کو دین کہا جائے اس کا سارا لب لباب، اس کا سارا خلاصہ اور اس کا سارا مجموعی حجم قرآن مجید کے اندر محفوظ ہے. اس لیے ایک آدمی کو دین سے روکنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے خود ارشاد فرمایا کہ اس نے قسم کھا کر، شیطان نے مجھ سے کہا، فبما اغویتنی لأقعدن لہ علی صراطک المستقیم، اے اللہ تو نے جو مجھے اپنے دربار سے نکالا ہے تو میں ضرور بے ضرور ضرور بھی ضرور ان لوگوں کے ہدایت کے راستے میں بیٹھوں گا. ثم لآتینہم من بین ایدیہم ومن خلفہم وعن ایمانہم وعن شمائلہم، پھر میں ان پر سامنے سے بھی حملہ کروں گا اور پیچھے سے بھی حملہ کروں گا، دائیں طرف سے بھی حملہ کروں گا اور بائیں طرف سے بھی حملہ کروں گا، اور ان میں سے اکثر کو تیرا نافرمان ناشکرہ بنا کے چھوڑوں گا. تو اس لیے قرآن مجید نے حکم دیا
کہ جب بھی قرآن مجید پڑھا جائے تو تعوذ اللہ کی پناہ مانگی جائے شیطان سے، کیونکہ اس کی یہ کوشش ہوتی ہے کہ آدمی قرآن نہ پڑھے، اگر پڑھے تو اس کو سمجھے نہ، اگر سمجھ بھی لے تو اس پر عمل نہ کرے، اگر عمل بھی کر لے تو پھر اس کے عمل کو ریاکاری میں مبتلا کر کے، دکھاوے اور غرور اور پندار میں کر کے آخرت کے ثواب سے اس کو محروم کر دیا۔ تو اس لیے فرمایا کہ تحفظ ضروری ہے۔ الحمدللہ رب العالمین، تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے، اس پروردگار کے لیے ہیں جو تمام جہانوں کا پیدا کرنے والا ہے۔ تعریف، خوبی، عظمت، ثنا اور جتنے بھی کلمات عظمت کے ہیں وہ سارے لفظ حمد میں شامل ہیں۔ حمد، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سب سے بڑا شکر اللہ تعالیٰ کا الحمدللہ ہے، یعنی تمام کے تمام تشکرات اور اللہ تعالیٰ کی عظمت اور صفات اور خوبیاں لفظ حمد کے اندر پوشیدہ ہیں۔ تو گویا سمندر کو کوزے میں بند کیا گیا ہے، الحمدللہ رب العالمین، تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں، رب العالمین جو تمام جہانوں کا پیدا کرنے والا ہے، پرورش کرنے والا ہے۔ رب العالمین، یہ اللہ تعالیٰ کے لیے تمام صفات کیوں ہیں، خوبیاں کیوں ہیں؟ کہ وہ تمام جہانوں کو پرورش کر رہا ہے۔ پرورش کا مطلب یہ ہے کہ مسلسل ان کو پیدا بھی کرتا ہے، پیدا کرنے کے بعد تمام مراحل کا خیال رکھتا ہے، خیال رکھنے کے بعد ان کی تمام تر ضروریات کا اور ان کے لیے تمام حوائجات اور تمام قسم کی اقسام اور لوازمات کا بھی مسلسل خیال رکھتا ہے، ان کی ابتدا کا بھی، ان کے وسط کا بھی، ان کے انتہا کا بھی اور ان کے انجام کا بھی۔ جیسے ایک انسان، اس کی تخلیق، اس کی پیدائش، پیدائش کے بعد قبر کا مرحلہ، پھر آخرت کا مرحلہ، پھر جنت اور دوزخ تک سارے معاملات، تمام کی تمام چیزوں کی نگہداشت اور پرورش اللہ تعالیٰ کی ذمہ ہے۔ اس لیے فرمایا، ورنہ دیکھیے دنیا میں ایک آدمی ایک عمارت بناتا ہے، بلڈنگ بنانے کے بعد اس کا کام ختم ہو جاتا ہے، وہ بلڈر پھر دوبارہ وہاں نہیں آتا، کیونکہ اس نے کام تھا بنا دیا، ختم ہو گیا معاملہ۔ اللہ تعالیٰ کا معاملہ ایسے نہیں ہے، وہ بناتا بھی ہے، تخلیق بھی کرتا ہے، تخلیق کے بعد اس کا انتظام اور انصرام اور عبد الآباد تک اس کی مکمل ذمہ داری اللہ تعالیٰ کی ہے۔ تو رب العالمین تمام کائنات کا، تمام جہانوں کا، چاہے انسان ہوں، جنات ہوں یا جتنے بھی عالم ہیں، عالم کلیا ہے، عالم سفلا ہے اور بے شمار اس کی اقسام ہیں، کائنات کی بے شمار وسعتیں اور گہرائیاں ہیں، ان تمام کے تمام عالم کی پرورش، ان کی نگہداشت اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے، اللہ تعالیٰ کی قبضہ قدرت کے اندر ہے۔ اس لیے فرمایا کہ تمام خوبیاں اللہ تعالیٰ کی ہیں۔ الرحمن الرحیم، جو بڑا ہی مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ جو اپنی مخلوق کے ساتھ بہت بڑا مہربان ہے، اور یہ اللہ تعالیٰ کی صفت رحمان اور رحیم اس کے کمالات اور عجائبات میں سے، مخلوق کے ساتھ اس کا رحم اور کرم کا معاملہ، درگزر کا معاملہ، ہمدردی کا معاملہ، اگر یہ چیز نہ ہو تو پھر ایک خالق کا اپنے بندوں کے ساتھ کیسا معاملہ ہو سکتا ہے؟ فرمایا، آپ قرآن مجید کو جس صورت سے بھی آپ پڑھیں گے تو تحفظ کے ساتھ بسم اللہ ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، دونوں صفتیں ساتھ میں ہیں، رحمان الرحیم۔ سورۃ توبہ کو نکال دیں، 113 صورتیں ہیں، مسلسل ہر جگہ رحمان الرحیم دونوں صفتیں ساتھ ساتھ میں۔ اگر انفرادی طور پر دیکھیں تو لفظ رحمان 50 اور 57 مرتبہ قرآن مجید میں رحمان کی صفت بیان، 90 اور 57 مرتبہ اللہ تعالیٰ کی صفت رحیم الگ سے قرآن مجید میں بیان، یعنی اتنی واضح اور اتنی عظیم صفت ہے یہ اللہ تعالیٰ کی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے اپنی مخلوق کو پیدا کرنے سے 50,000 سال پہلے، ساری کائنات کی تخلیق سے پہلے اللہ تعالیٰ نے اس کی عرش پر یہ بات لکھی ہوئی تھی، ان رحمتی سبقت غضبی، بے شک میری رحمت میرے غصے سے آگے بڑھ جاتی ہے، میری رحمت میرے غصے سے آگے بڑھ جاتی ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کی یہ صفت رحیمی۔ اسی لیے دین اسلام کو، شریعت کو، پورے دین کو دین رحمت کہا گیا ہے،
یعنی جتنا بھی یہ دین ہے یا اللہ تعالیٰ کے احکام اور فرائض ہیں یہ ہمارے اوپر اللہ کی رحمت کا سایہ ہے. اللہ تعالیٰ نے جن چیزوں سے ہم جو چیزیں مانگی ہیں اور جو چیزیں ہم سے چاہی ہیں یہ خدا کی رحمت کی دلیل ہے. کوئی حکم شریعت کا اتنا لازم نہیں ہے، اتنا واجب نہیں ہے کہ انسان اس کو اٹھا سکے. لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها، اللہ تعالیٰ کسی کو اتنا مکلف نہیں بناتا کہ اس کی طاقت سے زیادہ کوئی بات. مثلا نماز ہے، آپ دیکھ لیں، فرمایا اگر پانی نہیں مل سکتا آپ پاک مٹی سے طیب ہو، کتنی آسانی ہے، یہ اللہ کی رحمت کی دلیل ہے. آپ کو غسل واجب ہے لیکن پانی نہیں ہے، آپ پاک پٹی سے تیمم کر لیں، غسل کی جگہ بھی کافی ہوگا، وضو کی طرف سے بھی کافی ہو جائے. آپ نماز پڑھ رہے ہیں، آپ پانچ وقت کی نماز پڑھیں گے، اللہ تعالیٰ آپ کو 50 نمازوں کا ثواب عطا کرے. آپ جماعت کے ساتھ پڑھیں گے، آپ کو 27 گنا زیادہ ثواب ملے گا. یہ اللہ کی رحمت، اس کے کرم کی دلیل ہے. آپ کھڑے ہو کر نہیں پڑھ سکتے، آپ بیٹھ کر پڑھیں لیکن پھر بھی اللہ تعالیٰ آپ کی نماز کو قبول کرے. آپ بیٹھ کر نہیں پڑھ سکتے، آپ لیٹ کر پڑھیں پھر بھی اللہ تعالیٰ کے ہاں شرف قبولیت سے نواز آ جائے. آپ اشاروں سے پڑھیں گے، آپ کے اندر اتنی سخت ہے پھر بھی اللہ تعالیٰ شرف قبولیت سے نوازے گا. یہ صفت رحمان رحیم اللہ تعالیٰ اپنی ساری مخلوق کے ساتھ، انسانوں کے ساتھ بھی، اپنی دوسری مخلوقات کے ساتھ بھی اپنے رحم کا معاملہ کرتا ہے، ہمدردی کا معاملہ.